बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आपका मेज़बान इब्न हसन आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन इकराम, मैं अक्सर कहता हूँ कि शायद मेरी ज़ुबान काली है, तो खुदा जाने वाकई ही मेरी ज़ुबान काली है या फिर मकबूजा पाकिस्तान के इक़्तिदार और इख्तियार और वसाइल पे नाजायज़ काबज़ीन, जिसे मैं बदमाशिया का टोला कहता हूँ, उसकी समात और उसकी बसारत जवाब दे चुकी है। वो अंधे हैं और वो बहरे हैं। उनको कोई उन सकरातों बकरातों को इक़्तिदार के नशे में ना कोई अच्छा मशवरा सुनाई देता है, ना वो आने वाले वक्त को देख रहे हैं। तो गुजारिश ये है कि मैं तो जब कोरोना का दौर था तब मैं वीडियो नहीं करता था, मैं लिखता था। आज भी फेसबुक पे मेरी तहरीरें वो मौजूद हैं सबूत के तौर पे। मैं कहता था कि ये सॉफ्ट वार का जो है ये ज़माना है, इसमें तमाम ममालिक आने वाली बड़ी जंग की, मकामी इलाकाई आलमी जंग की तैयारियां कर रहे हैं। तो वो मेरी बात हरफ बहरफ ठीक साबित हुई, जिस पे मुझे दुख है, इस पे मुझे फ़ख्र नहीं, क्योंकि जंगें कोई अच्छी चीज़ नहीं इंसानियत के लिए। उसके अलावा मेरा मौक़िफ़ रहा है काफ़ी मुद्दत से, 3-4 माह से, इससे भी शायद ज़्यादा से, कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान बहुत बड़ी जंग होने वाली है। हिंदुस्तान का मैं नाम नहीं लेता था, लेकिन मैं ये कह रहा था कि पाकिस्तान के ऊपर जंग मंडला रही है, बड़ी जंग। आपने देख लिया, आज हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया है कि मकबूजा कश्मीर के ज़िला पूंछ में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कार्रवाई की है, तकरीबी कार्रवाई या जो भी उसे नाम दे लें। जब किसी मुल्क में ऐसी कार्रवाई की जाती है तो वो मुल्क फिर जवाब तो देता है। तो ये तो साफ ज़ाहिर है कि उसका प्रोपेगेंडा है इंडिया का, उसका फॉल्स फ्लैग है, उसका अपना किया धरा है। वो जो फरवरी में उसने किया था पुलवामा का वाक़या, उसी तरह का उसने ये वाक़या किया है। ऐसे वाक़या सारी रियासतें ही खुद कर लेती हैं। जी हाँ, सभी रियासतें कर लेती हैं। मुझसे नाम ना अगुवाएं ना, कौन कौन सी कर लेती हैं। तो पाकिस्तान पे जंग के शाह महीब बादल मंडला रहे हैं। फटकती, भड़कती, तड़पती, लपती जंग पाकिस्तान की तरफ बढ़ रही है बड़ी तेजी से। उसके अलावा चलते गजा की सूरत हाल पे थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। तो गजा का पहला हफ्ता गुजरने के बाद ही मेरा मौक़िफ़ था कि ये जंग बंद नहीं होगी, ये जंग फैलेगी, भड़केगी। मौजूदा सूरत हाल ये है कि इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा पे अदम एतमाद कर दिया है। उसका कहना है कि गजा को जो भी इमदाद जाएगी वो मिस्र के रफ़ा बॉर्डर की तरफ से नहीं जाएगी, वो इसराइल से होके जाएगी, और इसराइल किसी भी किस्म का ईंधन तेल गजा में नहीं जाने देगा। दूसरी तरफ इस्माइल हनिया साहब ने फरमाया है, जो कि गजा के सियासी विंग के इंचार्ज हैं, कि मुकम्मल जंगबंदी का ऐलान करे इसराइल, और उसके बाद जो तबादला होगा कैदियों का वो 1-10 की रेशियो से होगा। यानी हमास या गजा वाले एक कैदी छोड़ेंगे, उसके बदले इसराइल 10 कैदी छोड़ेगा, जो कि कभी भी इसराइल ये करने नहीं जाएगा। तो इंशाअल्लाह इस जंग के नतीजा में सेहूनी काबज़ इसराइली रियासत तो दुनिया के नक्शे से मिटने जा रही है। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा ने एक बड़ा ही अजीब कारनामा सर अंजाम दिया है, उसको मैं जितना भी सराहूं वो कम है। उन्होंने कहना है कि गजा में जितनी इमदाद जाएगी ये उर्दन से जाएगी। उर्दन का तो कोई बॉर्डर नहीं लगता गजा से किसी भी तरफ से। इसका मतलब है कि दुनिया अब मान रही है कि जो इसराइल जिस सरजमीन पे कायम है
وہ سارا فلسطین ہے. وہاں دو ریاستی نہیں، ایک ریاستی ہی فارمولہ چلے گا، صرف فلسطینی ریاست، فلسطینی ریاست، فلسطینی ریاست. انشاءاللہ انشاءاللہ دو ریاستی فارمولہ جس کو پاکستان جس کی وکالت کرتا ہے، میں اس کے سخت خلاف ہوں. اس سے پھر تباہی بربادی نکلے گی. اس سے آگے چلتے ہیں. تیسرا نقطہ افراتفری. آپ کا خادم ابن حسن مدت سے کہہ رہا ہے کہ دنیا افراتفری کے شدت سے، تیزی سے، سرعت سے افراتفری کی طرف بڑھ رہی ہے. تو یہاں پوری دنیا میں افراتفری ہے، وہیں پاکستان میں بھی افراتفری ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ہی بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور اب بھی اگر اسلام آباد پنڈی کے سکرات بکرات انہوں نے اپنی اناز، ضد، ذاتی انتقام، ذاتی مفاد چھوڑ کے اس سلامتی کا راستہ اختیار نہ کیا تو حالات انشاءاللہ ان کے کنٹرول سے باہر ہوں گے. اور ایک اور میرا موقف رہا ہے، اب سے جو شروع ہونے والی ہے 2024 سے صدی، یہ عوامی صدی ہے، نہ یہ آمرانہ صدی ہے، نہ یہ بادشاہی کی صدی ہے، نہ یہ جمہوریت کی صدی ہے. یہ صدی ہے عوام کی صدی. عوام کا اختیار عوام کے پاس، عوام کے وسائل عوام کے پاس. جی ہاں، اگر کوئی اس میں رکاوٹ بنے گا تو وہ اس طرح روندا جائے گا کہ اس کی نسلیں بھی یاد کریں گی. چوتھا نقطہ، 100 پیاز اور 100 رس گلے. میں جھوٹے نہیں کہوں گا. جناب محترم کاکڑ صاحب، موجودہ تمام زمینی خدا جو خود کو واقعی ہی خدا سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ افاقی خدا ہیں، اصلی خدا ہیں، ان کی طبیعت کچھ درست ہوئی ہے. آج انہوں نے بلوچستان کی مہنور اور وہ جو لاپتہ افراد کے خلاف احتجاج کر رہے تھے، ان سے مذاکرات کیا، ان کے منتیں ترلے کر کے، اور اعلان کیا ہے کہ تمام لاپتہ افراد کو، اسٹوڈنٹس کو خصوصاً، بلوچ طالب علموں کو چھوڑ دیا جائے گا، رہا کر دیا جائے گا. اسے کہتے ہیں 100 پیاز بھی کھائے، 100 جوتے بھی کھائے. ابھی تو بلوچ مظلوموں، معصوموں کا خون رنگ لا رہا ہے، ان کے سامنے گھٹنے ٹیک رہے ہو. ابھی تو پاکستان کی بقا کی، آزادی کی، اس کی سالمیت کی، خوشحالی کی جنگ پنجاب میں ہونی ہے. اگر پنجاب نے مزاحمت نہ کی اپنے حقوق کے لیے، ان کے سامنے بدماشیہ نے گھٹنے نہ ٹیکے اور پنجاب اٹھ کے کھڑا نہ ہوا، تو خدا کی قسم پاکستان کی سالمیت، جغرافیائی وحدت باقی برقرار نہیں رہے گی. پاکستان پہلے ہی حالت جنگ میں ہے. ادھر تو انڈیا بھی تیل مار رہا ہے اپنے مسل کو، ڈنڈ مسل دکھا رہا ہے ہمیں. تو سلامتی کا راستہ اختیار کریں. 9 مئی کی حقیقی تحقیق ہونی چاہیے. یہ کن کم بختوں، بغیرتوں، گھٹیا ذلیل لوگوں نے اس کو سٹیج کیا ہے، اور ان کو قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے. اب تو مظلوم اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اب پنجاب کے مظلوم اٹھیں گے. کس سے سمجھوتا کرو گے؟ وقت گزر گیا جب آپ اپنے پپڑ بناتے تھے، بگاڑتے تھے. نواز شریف، زرداری، عمران خان، اب جو کرنا ہے وہ انشاءاللہ العزیز 24 یا 26 کروڑ، آپ 24 کہتے ہیں، میں 26 کہتا ہوں، ان بھیڑ بکریوں نے کرنا ہے، جنہیں آپ تضحیک کے انداز میں بلڈی سویلین اور عوام کہتے ہیں. اب بدماشیہ تو گئی انشاءاللہ. بدماشیہ کا تو نام و نشان مٹ جائے گا اگر بدماشیہ نے اب بھی سلامتی کا راستہ اختیار نہ کیا، پرامن راستہ اختیار نہ کیا. یہ قبضے کی جنگ اس نے پرامن طریقے سے نہ چھوڑی، بند نہ کی، ہماری جان نہ چھوڑی، تو شاہ ایران سے اور صدام سے، قذافی سے بدماشیہ کا انجام مختلف نہیں ہوگا.
یہ تھی آج کی مختصی ویڈیو. اس کے ساتھ ہی نعرہ لگاؤں گا پاکستان زندہ باد، قابض غاصب بدماشیہ مرد آباد، نصر من اللہ و فتح قریب. روک سکو کوئی روک سکے تو. اور یہ گٹیا انسان، یہ میں اسے کیا کہوں، گٹیا ہی کہوں گا. باقی میں اپنے الفاظ اس پہ ضائع نہیں کرنا چاہتا. جو وزیر اعظم کڑکڑ ہے، یہ کہتا ہے مساوی مواقع حاصل ہیں سب پارٹیوں کو الیکشن مہم چلانے کے لیے. اور گٹیا انسان جو بھی کاغذ جمع کروانے کے لیے جاتا ہے پی ٹی آئی کا یا جس نے کرانے ہیں، اسے اغوا کر لیتے ہو، اس پہ مقدمہ بنا کے قید کر لیتے ہو. کون سی تمہارے ابا جی والی ایک طرح کی سب کو ہے یہ کھلی اجازت کہ وہ اپنی کمپین چلا سکیں یا سب کچھ کر سکیں. بنا لو نواز شریف کو وزیر اعظم، تو خدا کی قسم پتہ چل جائے گا آپ کو عوام کیا دکھاتی ہے. مان جاؤ اب عوام کی صدی ہے، اب عوام کا راج ہے. ان کڑکڑوں کڑکڑوں، ان نقلیوں وکلیوں وزیر اعلیٰ کا، ان پپٹوں کا، ان وہ پتلیوں کا دور ختم ہوا چاہتا ہے. نصر من اللہ و فتح قریب. اللہ حافظ.